امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کی جو شہادت ہے اس نے اسلام اور ایمان کو نئی زندگی بخشی. جیسے کہتے ہیں نا اسلام زندہ ہوتا ہے, تو اسلام زندہ ہوتا ہے اس واقعے سے, اور یقینی طور کے اوپر آج اس دن کو, اس قربانی کو یاد کرنے کی زیادہ اشد ضرورت ہے. اور جس طرح کا معرکے ہمیں درپیش ہیں اس میں اس کی جو اہمیت ہے وہ اور بھی زیادہ ہے. اور جو آج پریس کانفرنس کا مقصد تھا, کچھ دو تین دنوں سے ظاہر ہے کچھ ایونٹس تھے جن کے اوپر روشنی ڈالنا ضروری تھا, عوام کو اعتماد میں لینا ضروری تھا, کچھ حکومت پاکستان کا موقف ان کے اوپر کیا ہے وہ پہنچانا ضروری ہے. تو میرا خیال ہے ہم شروع کرتے ہیں جو پرائم منسٹر صاحب کا دورہ ہوا سعودی عربیہ, وہاں سے. آپ کو معلوم ہے کہ جو جس دن یہ دورہ ہوا اس دن پہلے صبح 9 بجے کابینہ کی میٹنگ ہوئی, جس میں نئے جو بجٹ ہے یا فائنانس بل ہے اس کی منظوری دی گئی. اس کے بعد یہ بل پارلیمان میں جو ہے وہ لے ہوا, اور اسی وقت جو کمیشن ہے جو جس کا اپوزیشن مطالبہ کر رہی تھی انتخابات میں جو کی شفافیت کو جانچنے کے لیے, اس کمیشن کی اناؤنسمنٹ ہوئی 11:30 بجے. اس کے بعد 12:30 بجے اسد عمر صاحب نے یہ پریس کانفرنس کی, اور 2 بجے سعودی عرب ہم روانہ ہوئے. سعودی عرب میں ہم سیدھا روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہم نے حاضری دی, اور نماز مغرب کی سعادت نصیب ہوئی روضہ رسول کے اندر ریاض الجنہ میں. اور پھر روضہ رسول کے اندر بھی بہت کم مواقع ہوتے ہیں کہ جب روضہ رسول کے اندر جانے کی اجازت دی جائے, لیکن ہم بہت شکر گزار ہیں خادم الحرمین الشریفین کے, سعودی عرب کی حکومت کے. اور یقیناً یہ سعادت اللہ تعالیٰ نے جو تھی وہ عمران خان وزیر اعظم صاحب اور ان کے جو ڈیلیگیشن ہے اس کے نصیب میں لکھی تھی, ورنہ یہ کہاں نصیب ہوتے ہیں. یہ کہ بڑے نصیبوں کے سلسلے ہیں, یہ کسی کے بلاووں سے, کسی کی کہتے ہیں نہیں سعادت بزور بازو نیست. تو جس قسم کا وہاں پر احترام, جس قسم کی وہاں پر ایک کیفیت ہوتی ہے سوز کی, وہ تو وہی آدمی جان سکتا ہے جو وہاں پہ حاضر ہو. اس کے بعد جو ہے وہ پھر جدہ روانہ ہوئے. تو یہاں پہ یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ کئی دہائیوں کے بعد یہ ایک اسٹیٹ وزٹ تھا جو کہ سعودی حکومت نے کسی پاکستانی وزیراعظم کے لیے کیا. پورے جدہ کو پاکستان کے پرچموں سے سجایا گیا تھا. لوگ جو ہیں وہ اس وقت جو ہر جگہ کے اوپر, مدینہ میں بھی, وہاں پر بھی, نہ صرف پاکستانی جو ہمارے کمیونٹی ہے وہ تو باہر تھی ہی, لیکن جس طریقے سے خود سعودی عوام نے بھی عمران خان صاحب کا استقبال کیا وہ ایک بڑی تاریخی بات ہے. بہت کم مواقع کے اوپر اتنی پاپولیرٹی کسی اور لیڈر کو ملی ہے جو کہ پرائم منسٹر صاحب کو وہاں پر ملی. تو اس کے بعد جو تہجد کے وقت جو ہے وہ خانہ کعبہ کی زیارت نصیب ہوئی, اور خانہ کعبہ کے اندر جانے کی جو ہے وہ خصوصی انتظامات کیے گئے. وہاں پر بھی جو ہے وہ ہمیں یہ سعادت نصیب ہوئی کہ خانہ کعبہ کے اندر جو ہے وہ جا کے نوافل ادا کیے. جو اس کے بعد جو آفیشیل ملاقاتیں ہوئیں ان میں خادم الحرمین الشریفین سلمان بن عبدالعزیز صاحب تھے, اور کراؤن پرنس ہز میجسٹی محمد بن سلمان. بہت ہی تفصیل سے انہوں نے پاکستان کو یہ یقین دلایا ہے کہ سعودی عرب مکمل طور کے اوپر پاکستان کے ساتھ کھڑا ہے. پاکستان اور سعودی عرب کے جو تعلقات ہیں ان کی اہمیت کو بہت انہوں نے تفصیل سے جو ہے وہ بیان کیا, اور پرائم منسٹر عمران خان نے بھی مکمل طور کے اوپر یہ یقین دہانی کرائی کہ پاکستان سعودی عرب کے ساتھ ہے. پاکستان سعودی عرب کی سیکیورٹی کا جو تحفظ ہے وہ پاکستان کا تحفظ ہے, اور انشاءاللہ تعالی ہر موقع کے اوپر پاکستان اور سعودی عرب جو ہیں وہ اکٹھے کھڑے ہوں گے. جہاں تک معاشیت ہماری, ظاہر ہے کہ جو کمیٹیز ہیں ہماری, جو ہمارا جو انٹرسٹ ہے وہ تجارت کا ہے, معیشت کا ہے اور سیکیورٹی کا ہے. تو اس کو 2 حصوں میں تقسیم کیا گیا ہے. جو خادم الحرمین الشریفین کی تجویز کے اوپر ایک ہائی لیول کوارڈینیشن کمیٹی قائم کی گئی ہے, اعلیٰ سطحی مشاورتی کمیٹی, جس کو مکمل حمایت حاصل ہے سعودی عرب میں خادم الحرمین الشریفین کی اور ہز میجسٹی کراؤن پرنس کی.
اور پاکستان سے اس انیشیٹو کو مکمل سپورٹ حاصل ہے پرائم منسٹر عمران خان صاحب کی. اکتوبر کے پہلے ہفتے میں ایک بہت معتبر جو ڈیلیگیشن ہے, بہت معتبر وفد جو ہے وہ پاکستان تشریف لائے گا, جس میں سعودیہ کے وزیر خزانہ اور توانائی اور اس کے علاوہ جو ان کے بزنس کے ہیڈ ہیں وہ بھی اس میں شامل ہوں گے. اور سعودی عرب اور پاکستان کے درمیان ایک بڑی اقتصادی شراکت داری کی بنیاد رکھی جائے گی. سعودی عرب وہ پہلا ملک ہے جس کو ہم نے سی پیک میں تیسرے پارٹنر کے طور پہ شمولیت کی دعوت دی ہے, اور جو تفصیل ہے کن جو منصوبے ہیں جن کے اوپر سعودی عرب جو ہے وہ براہ راست انویسٹمنٹ کرے گا, وہ اکتوبر کے پہلے ہفتے میں آج جو فورن آفس ہے اس کو ہدایت کر دی ہے پرائم منسٹر صاحب نے کہ وہ جو اس سلسلے میں دورے کے انتظامات ہیں وہ شروع کرے. اور جس طرح سے میں نے کہا کہ سی پیک میں اب جو ہمارا تیسرا اسٹریٹجک پارٹنر ہوگا یا اقتصادی پارٹنر ہوگا وہ سعودی عربیہ ہوگا, اور بہت بڑی انویسٹمنٹس جو ہیں وہ ان شاء اللہ تعالیٰ جو سعودی عربیہ سے پاکستان کو اس راستے میں آئیں گے. اس کے علاوہ جو اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ جس طریقے سے پاکستان اور سعودی عربیہ کی جو شراکت داری ہے, جو اسٹریٹجک امور کے اوپر شراکت داری ہے, اس میں بھی ایک نئی گرم جوشی پیدا ہوئی ہے. اور ہم نے سعودی عربیہ کو یقین دلایا ہے کہ سعودی عربیہ کی جو سیکیورٹی کے معاملات ہیں ان میں ہم جس طرح کی بھی مدد کر سکتے ہیں وہ مدد انشاءاللہ تعالی ہماری سعودی عرب کو اویلیبل ہوگی. سعودی عرب کے وزٹ کا جو اختتام ہوا تو اس کے فوراً بعد پرائم منسٹر صاحب کی سربراہی میں یہ وفد ابو دھابی پہنچا, جہاں پہ محمد بن زید ہز میجسٹی دی کراؤن پرنس انہوں نے جو ہے وہ استقبال کیا. ایئرپورٹ کے اوپر گارڈ آف آنر دیا گیا پرائم منسٹر صاحب کو, اور ان سے ایک طویل مشاورت ہوئی پاکستان اور یو اے ای کے معاملات کو لے کے. یہاں پہ یہ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ پاکستان اور سعودی عرب کے تعلقات اور پاکستان اور یو اے ای کے تعلقات, جو لوگ پاکستان کے جو ڈپلومیٹک کور کور کرتے ہیں ان کو اچھی طرح معلوم ہے کہ ان میں کتنی سرد مہری تھی پچھلے چند سالوں سے, اور خصوصاً ایکسپو 2020 کے بعد اور اس کے بعد جو معاملات نے جس طریقے سے ٹرن لیا تھا ان میں عرب ممالک سے پاکستان کے تعلقات میں بہت سرد مہری تھی. یہ دورے سے یہ سرد مہری ختم ہوئی ہے. پاکستان اور یو اے ای جیسا کہ آپ کو معلوم ہے, ہز ایکسلنسی ہز میجسٹی زید بن سلطان جب بادشاہ تھے یو اے ای کے, اس دور سے ہی پاکستان اور یو اے ای کے بہت قریبی تعلقات ہیں, اور اب ہمارے لاکھوں لوگ جو ہیں وہ یو اے ای اور سعودیہ میں بستے ہیں. ان لوگوں کی جو ویزے کے مشکلات ہیں, ان لوگوں کے جو بزنس کے معاملات ہیں وہ بھی سعودی عربیہ اور یو اے ای سے جو ہے ان کے اوپر مکمل ڈسکشن ہوئی ہے, اور اب ہمارا جو فورن آفس ہے اس کا ایک فارمل پرپوزلز جو ہیں وہ جائیں گی, اور انشاءاللہ تعالی ہمیں امید ہے کہ جو ویزا سے متعلق جو کچھ کمپلیکیشنز پچھلے دنوں پیدا ہوئی تھیں وہ اب جو سعودیہ میں اور پاکستان میں اور یو اے ای اور پاکستان میں وہ انشاءاللہ تعالی جو ہیں وہ ختم ہو جائیں گی. اسی طریقے سے جو پرائم منسٹر صاحب نے افغانستان سے متعلق جو ایک پورا نیریٹو ہے وہ محمد بن زید ہز ایکسلنسی دی کراؤن پرنس سے شیئر کیا, اور ان کو پاکستان کی حکومت کیا نئے انیشیٹیوز لے رہی ہے افغانستان میں اس کے اوپر جو ہے وہ ان کو بتایا گیا. اسی طرح سے امپورٹنٹ جو منصوبے ہیں کراچی میں جو پانی کے ترسیل کے منصوبے ہیں ان کے اوپر یو اے ای کی حکومت جو ہے وہ اپنے وفود جو ہے وہ بھیج رہی ہے, اور کراچی میں جو پانی کی ترسیل کا معاملہ ہے وہ یو اے ای کی حکومت کی مدد سے انشاءاللہ اس کے اوپر جو ہے وہ بات چیت جو ہے وہ کی جائے گی. اکتوبر ہی میں یو اے ای بھی اپنے بہت بڑے جو اقتصادی اپنی جو ان کی ٹیم ہے وہ پاکستان بھیج رہا ہے, جس میں انشاءاللہ تعالی ان معاملات کے اوپر ایک حتمی جو ہے وہ سچویشن نکلے گی. یہاں پہ یہ بھی میں صرف آپ کو بتا دوں کہ جو اس وقت یو اے ای کے حکمران ہیں جناب محمد بن زید, ان کا جو گلف میں یا جو جی سی سی ہے یا جو عرب دنیا ہے اس میں ان کا بہت بڑا مقام ہے, اور ان کو سعودی عرب ان کی رائے کو اور
باقی تمام جو ممالک ہیں ان کی رائے کو بہت اہمیت دیتے ہیں اور اس لیے ان کے ساتھ جو ہمارے تعلقات ہیں اس کی بہت اہمیت ہے. اگر ہماری جو عرب ممالک کے ساتھ تعلقات بہتر ہونے ہیں تو اس میں محمد بن زیاد ہز ہائنس کا جو ہز ایکسلنسی کا جو رول ہے وہ بہت اہم ہے اور اس لیے ان کے اوپر جو ہے وہ ہم نے جو خصوصی یہ تعلقات کے اوپر آنا ضروری تھا. اب آئیے پاکستان کے معاملات کی طرف, جہاں پر کل نواز شریف صاحب کو جو ہے وہ ضمانت دی گئی ہائی کورٹ کی طرف سے. نواز شریف صاحب کا جیل آنا جانا لگا رہے گا, کوئی ایسی بات نہیں ہے. جس طریقے سے کیسز ہیں, جس طریقے سے یہ بھی کیس ہے, اس لیے سب سے پہلے تو وہ لوگ جو کہہ رہے تھے کہ ان کو ای سی ایل کے اوپر کیوں ڈالا, مجھے لگتا ہے کہ ان کو تسلی ہوگی کہ کیوں ڈالا, کیونکہ ہمیں تھا کہ اگر کل نکلتے اور شام کو لندن چلے جاتے تو ہم کہاں ڈھونڈتے پھرتے کہ کہاں چلے گئے ہیں وہ شہزادے, تو اس لیے ضروری تھا کہ ان کو ای سی ایل پہ ڈالا جاتا. تو یہ جو ضمانت ہوئی ہے کیس ختم نہیں ہوا. دوسری بات یہ ہے کہ مجھے بڑی خوشی ہوئی پی ایم ایل این نے جس طریقے سے کل عدالتوں کی تعریف کی, تو یعنی فیصلے حق میں آئے تو سارا نظام صحیح ہے, فیصلے میں خلاف آ جائے تو پورا نظام جو ہے وہ بکا ہوا ہے. تو ابھی فیصلہ کر لیں کہ عدالتیں صحیح ہیں, صحیح کام کر رہی ہیں یا نہیں کر رہی ہیں, تاکہ آپ کی بھی کنفیوژن جو ہے وہ اس سلسلے میں کوئی آپ کو کنفیوژن نہ رہے. میرے خیال میں پاکستان میں عدالتیں آزاد ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ نواز شریف صاحب یا مریم نواز صاحبہ سے کوئی عمران خان کی یا تحریک انصاف کی کوئی ہماری ذاتی لڑائی نہیں ہے, ہماری اپنی جائیداد کے اوپر نہیں قبضہ کر لیا, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ یہ پیسہ پاکستان کے لوگوں کا پیسہ ہے, ہم کسٹوڈین ہیں پاکستان کے عوام کی جو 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 پراپرٹی ہے, جو خزانہ ہے, ہم اس کے کسٹوڈین ہیں اور ہمارا یہ فرض ہے کہ ہم اس کی حفاظت کریں. اب نواز شریف صاحب جو ہیں, اہم بات یہ نہیں ہے کہ وہ 6 مہینے, سال, 2 سال, 3 سال جیل میں رہ لیں, اہم بات اس یہ بھی ہے کہ وہ جو خزانہ لوٹ کے لے کے گئے ہیں اس کو واپس لایا جائے. اس لیے ہم نے شہزاد ارباب جو ہمارے اسپیشل اسسٹنٹ ٹو پرائم منسٹر ہیں ان کو یہ خصوصی ٹاسک دیا گیا ہے کہ وہ جائیداد جو نواز شریف صاحب نے اور باقی لوگوں نے باہر بنائی ہے اس کو واپس لانے کی صحیح کی جائے. پچھلے دنوں جو یو کے میں اور پاکستان میں تحویل مجرمان کا ایک معاہدہ بھی ہوا ہے, وہ بھی اس سے بھی تقویت ملے گی. اور ان شاء اللہ تعالیٰ نہ تو ہم نواز شریف اور مریم نواز کو پاکستان سے باہر جانے دیں گے اور نہ ہی اسحاق ڈار حسن اور حسین کو پاکستان سے باہر رہنے دیں گے, ان کو پاکستان واپس آنا ہوگا. اور جو پاکستان کے لوگوں کا پیسہ ہے وہ پاکستان کے لوگوں کو واپس کرنا ہوگا. اس سلسلے میں کسی طور کے اوپر نہ تو کوئی ڈیل ہوگی, اور جو لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ سعودی عرب سے پتہ نہیں جو ہے یہ بات ہوئی یا وہ کر رہی ہے, پھر ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ سعودی عرب اور نواز شریف صاحب کے تعلقات کیا ہیں یا سعودی عرب اور نواز شریف جو ہیں وہ کدھر کھڑے ہیں, ان کو پھر ظاہر ہے کہ اندازہ ہی نہیں ہے کہ معاملات جو ہیں وہ کس طرح کے ہیں. نہ تو کسی ملک نے کہا کہ نواز شریف صاحب کو جو ہے وہ, تمام دنیا میں اس وقت کرپشن کے خلاف ایک موومنٹ ہے, اور محمد اور کراؤن پرنس جو ہیں ہز ایکسلنسی ہز رائل ہائنس جو محمد بن سلمان ہیں, وہ تو عرب دنیا میں اس وقت کرپشن کے خلاف جو موومنٹ ہے اس کے جو سرخیل ہیں ان میں آتے ہیں. تو وہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان میں کسی کرپٹ شخص کو جو ہے وہ چھوڑ دیا جائے. تو ان شاء اللہ تعالیٰ انہیں عدالت نے ضمانت دی ہے, عدالت ظاہر ہے انہوں نے عدالت نے, اور نیب جو ہے وہ ایک انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے, ہم اسے کنٹرول نہیں کرتے ہیں, ان کی اپنی پروسیکیوشن کے نظام ہیں, لیکن جو بھی خامیاں ہوئی ہیں جس کی وجہ سے بھی ضمانت ہوئی ہے ان شاء اللہ تعالیٰ اس کے اوپر اس کو ختم کیا جائے گا اور نواز شریف صاحب کو واپس وہیں پہنچایا جائے گا جہاں پر وہ کچھ دن پہلے تھے. اس کی وجہ میں نے آپ سے پہلے عرض کی کہ وہ اس لیے اہم ہے کہ پاکستان کے لوگوں کا جو پیسہ ہے وہ واپس آنا چاہیے. اور یہ بھی لوگ ویسے ہی ہے جیسے کہہ دیتے تھے کہ باقی جو ہے وہ جو معاملات ہیں وہ بھی ہر جگہ کے اوپر ڈیلز نہیں ہوتی, نہ ہی عمران خان کو جو لوگ جانتے ہیں ان کو پتہ ہے کہ عمران خان کتنے ڈیل کرنے والے آدمی ہیں. سو نہ ڈیل ہوگی نہ ڈیل ہوگی, اور انشاءاللہ تعالی جو پاکستان کے عوام کا پیسہ ہے وہ پاکستان واپس لایا جائے گا. کر لیں سہیل سے کر لیں. آپ اپنا ہینڈ پلیز ریز یور ہینڈ, آئیڈینٹیفائی یور سیلف اینڈ یو ول گیٹ دی مائک. ٹھیک ہے, ادھر سے شروع کریں. ٹھیک ہے.
وزیر اطلاعات فواد چودھری پریس کانفرنس کر رہے ہیں۔ پریس کانفرنس کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ وزیر اعظم کے دورہ سعودی عرب سے پہلے فائنانس بل کی منظوری دی گئی۔ سعودی عرب میں روزہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت کی سعادت ملی۔ وزیر اعظم اور ان کے وفد کے نصیب میں یہ سعادت لکھی تھی۔ سعودی عوام نے بھی وزیر اعظم عمران خان کا استقبال کیا۔ وزیر اطلاعات کا کہنا تھا کہ تہجد کے وقت خانہ کعبہ کی زیارت نصیب ہوئی۔ جدہ شہر کو پاکستانی پرچموں سے سجایا گیا تھا۔ خادمین حرمین شریفین ولی عہد محمد بن سلمان سے تفصیلی ملاقاتیں بھی ہوئیں۔ اور فواد چودھری کا نواز شریف کے حوالے سے کہنا تھا کہ کیس ختم نہیں ہوا، صرف ضمانت پر رہائی ہوئی ہے، نہ ڈیل ہوگی نہ ہی ڈھیل ہوگی۔ نواز شریف کا جیل آنا جانا لگا رہے گا۔ اور ان کی جانب سے مزید کہا گیا کہ پاکستان کی عوام کا پیسہ پاکستان واپس لایا جائے گا۔ اور ای سی ایل کے حوالے سے ان کا کہنا تھا کہ جو لوگ ای سی ایل کے حوالے سے سوالات اٹھا رہے تھے، اب ان کو پتہ چل گیا ہوگا کہ نام ای سی ایل میں کیوں ڈالا گیا۔ فواد چودھری کی جانب سے کہا گیا کہ پاکستان کی عوام کا پیسہ پاکستان واپس لایا جائے گا، نہ ڈیل ہوگی نہ ڈھیل ہوگی۔ فواد چودھری پریس کانفرنس کر رہے ہیں اور ان کی جانب سے مزید کہا گیا کہ نواز شریف جو خزانہ لوٹ کر لے کر گئے وہ واپس لائیں گے، نواز شریف اور مریم نواز کو پاکستان سے باہر نہیں جانے دیں گے، نواز شریف کا جیل آنا جانا لگا رہے گا۔ اس کے علاوہ فواد چودھری کی جانب سے کہا گیا کہ کیس ختم نہیں ہوا، ضمانت پر رہائی ہوئی ہے، پاکستان کی عوام کا پیسہ پاکستان واپس لایا جائے گا۔ اور اس کے علاوہ فواد چودھری کا پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہنا تھا کہ نہ ڈیل ہوگی نہ ہی ڈھیل ہوگی۔ اس کے اوپر کیا ہے دوسرا سر، جو ابھی کابینہ کی ایک تو وہی جو کفایت چاری کی مہم چل رہی ہے، دوسری طرف پنجاب کی کابینہ دیکھیے، وفاقی کابینہ دیکھے، روز دو چار منسٹرز ایڈ ہو رہے ہیں، اس کے اوپر کیا کہیں گے کہ کیا یہ کفایت چاری؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ جو کابینہ کا سائز ہے وہ آئین میں دیا گیا ہوا ہے، اور آئین میں جو ہے وہ آپ نے جو آپ کی لمٹ ہے آپ اس سے باہر نہیں ہو سکتے، تو جو لمٹ ہے اس کے اندر رہ کے جو ہے اقدامات ہیں وہ ہو رہے ہیں۔ ایران کے وزیر خارجہ وہ پہلے ڈپلومیٹ تھے جو پاکستان تشریف لائے تھے، لہٰذا یہ کہنا کہ ایران سے تعلقات میں سردمہری ہے درست نہیں ہے۔ ایران سے بھی ہمارے قریبی تعلقات ہیں، ایران ہمارا ہمسایہ ہے، اور ہمسائے جو ہیں وہ بدلے نہیں جا سکتے۔ اسی لیے آپ نے دیکھا کہ آج ہم نے تو ہندوستان سے بھی بات چیت کی جو ہے وہ بات کی ہے، اور ہمیں خوشی ہے کہ اس طرف سے بھی مثبت جواب آیا ہے۔ اور اگر ہم اپنے ہمسایوں سے تعلقات بہتر نہیں کر سکتے تو پھر ظاہر ہے باقی دنیا سے تو تعلقات بہتر نہیں ہو سکتے۔ جی جی پہلا تو آپ کے دورہ جو محمود کے آپ کے ہیں سر، پاکستان محمود کے حلقوں کا یہ کہنا ہے، جی جی بولیے، پاکستان مسلم لیگ گروپ کے حلقوں کا یہ کہنا ہے کہ جس بڑی سرمایہ کاری کی آپ بات کر رہے ہیں وہ پہلے سے مشہور ہے، اور سعودی عرب 10 سے 15 ارب ڈالر کی بڑی سرمایہ کاری یہاں پہ کہنے جا رہا ہے۔ امپورٹنٹ بات جو کہ سعید چودھری صاحب نے لکھی ہے کہ تیل کی شکل میں پیپر پیمنٹ کی شکل میں ہمیں تیل دیتا رہا سعودی عرب، ہمیں تیل دیتا رہا سعودی عرب ہمیں سپورٹ کرنے کے لیے، اور ان کیش اسلامک ڈیولپمنٹ بینک کی طرف سے، اف یو آر ان اے پوزیشن ٹو شیئر سم تھنگ ود دس آڈینس، بڑی محبت ہے آپ کی۔ اور دوسرا کوشچن سر، بھارت جو ہے وہ واگا بارڈر کے اوپر ایک ایف ایم اسٹیشن قائم کر رہا ہے، اور انڈین اخبار ٹریبیون کا یہ دعویٰ ہے کہ وہ پاکستان کے ریڈیو کو کاؤنٹر کرنے کے لیے کیا کر رہا ہے، جبکہ آپ کی منسٹری کی طرف سے ایک نوٹیفکیشن آیا جس نے خاصی ٹینشن پیدا کر دی ہے لوگوں میں کہ آپ ریڈیو پاکستان کی بلڈنگ کو لیز آؤٹ کر رہے ہیں، اور شاید ریڈیو پاکستان کے آپریشن کو آپ لمیٹڈ کر رہے ہیں، فیس بک سوشل میڈیا ٹویٹر یہ سارا سرگرم ہے، اور میں جناب شفقت جلیل صاحب یہاں پہ تشریف رکھتے ہیں، کہا جا رہا ہے کہ یہ انیشیٹو شفقت جلیل صاحب کا ہے، پوزیشن کیا ہے سر آپ کا ریڈیو پاکستان جس نے کہ اعلان کیا تھا پاکستان کا، اس کو کیوں متنازع بنا رہے ہیں؟
चलें कर लें चलिए रेडियो पाकिस्तान सही है ना, इसमें इजाफा करना चाह रहे हैं। जी जी सर, रेडियो पाकिस्तान की शिफ्टिंग आप सच ठीक है, शिफ्टिंग के ऊपर तो बात करनी है सर। सिर्फ शिफ्टिंग नहीं है, कोई दुकान तो नहीं है कि आप चीज उठा के दूसरी जगह फेंक दे सर। रेड जोन में एक सेंसिटिव इंस्टॉलेशन हुई है, उनको उठा के आप ठीक कर रहे हैं सर। क्या सेंसिटिविटी है सर? सारी बातें सही है, ठीक है, पहली बात सुनी है, ठीक है, हो गया। अच्छा जी, पहली बात यह है कि ये जो बात है ना हमारे, ये एक हमारा जो एक ओल्ड कम्युनिस्ट थ्योरी है कि प्रॉपर्टीज रहनी चाहिए उनकी, हम जो है वो उनको बना देते हैं। मेरे लिए जो गोश्त पोस्ट के लोग, जो रोज़ाना मैं अभी यहाँ से निकलूँगा बाहर 10 लोग खड़े होंगे जिनकी बेटियों की शादी नहीं हो रही, वो रेडियो पाकिस्तान के पेंशनर्स हैं। वहाँ पे मैं जाता हूँ टेलीविज़न में, बाहर लोग खड़े हुए हैं जिनके जिनके गुर्दे फेल हो रहे हैं, उनके पास पैसे नहीं हैं देने के। हुकूमत पाकिस्तान कह रही है, जो लोग ये कह रहे हैं कि नहीं ये बिल्डिंग रख लें, इनको हम जो है मंदिर बना दें वहाँ पे, हम दिन रात इनकी पूजा किया करें। ऐसे नहीं मुल्क चला करते, ऐसे कौमें आगे नहीं जा सकती। ना हमारे पास यहाँ पे मीडिया यूनिवर्सिटी हम कह रहे हैं बनाएं, हमारा जो मीडिया यूनिवर्सिटी का यहाँ पर इनिशिएटिव है उसके लिए आपको पैसे चाहिए। आप ये रेडियो पाकिस्तान जब बने थे, ये बने थे 40s में 50s में, जब ट्रांसमीटर्स बहुत बड़े बड़े हुआ करते थे। अब टेक्नोलॉजी इतनी आगे चली गई है, एफएम रेडियो की आप बात कर रहे हैं, बाघा बॉर्डर पे लगा रहे हैं, वो तो 10 मरले में लगेगा। हमने जो यहाँ पे, सिर्फ ये रेडियो पाकिस्तान की बात नहीं है, रेलवे की 70,000 एकड़ जगह है, पीबीसी की 275 कनाल जगह है। ये सारी वो जगह हैं जो 40s में 50s में पड़ी हुई हैं, ये डेड प्रॉपर्टीज़ हैं। प्राइम मिनिस्टर साहब कह रहे हैं इन प्रॉपर्टीज़ को यूटिलाइजेशन में लाएं, इस प्रॉपर्टी को बेच नहीं रहा मैं, और मुझे भी नहीं पता हमने क्या करना है। ये फैसला प्राइम मिनिस्टर ऑफिस या जो आपका हमारा डॉक्टर शरत हुसैन साहब और प्राइवेटाइजेशन कमीशन, ये उनका काम है करने का। हमने सिर्फ लिस्ट देनी है कि ये प्रॉपर्टीज़ हमारे पास बढ़ी हुई हैं और हमें पैसे चाहिए, हमें पैसे चाहिए अपने जो गरीब लोग। और फिर जिस तरीके से ये हुकूमत जो अभी ट्वीट्स कर रहे हैं कि बड़ा जुल्म हो गया, ऐसे ऐसे लोग, हमारा थिंक टैंक है एक IRS, जिसका काम है कि उसने रीजनल स्टडीज़ के ऊपर रिसर्च करनी है, 63 लोग हैं उसमें, रिसर्च का थिंक टैंक है, 32 ड्राइवर, 8 कुक, 10 सर्वर और 7 रिसर्चर। आप मुझे बताएं, टेलीविजन के ऊपर आप जा चले जाएं, 200 प्रोड्यूसर है, कोई 400 कैमरामैन है और कैमरे हैं नहीं। जो मशीनरी PTV की है ये बाकी पूरे पाकिस्तान में ऑब्सोलीट हो गई है। आप सब लोग यहाँ पे जो प्राइवेट टेलीविजन पे काम करते हैं, आप भी तो सारे लोग इस टेक्नोलॉजी से आगाह हैं। जब तक आप अपग्रेड नहीं होंगे, जब तक आप अपने आप को एक फिजिबल नहीं बनाएंगे, हुकूमत पाकिस्तान किस तरह से इन लोगों को पैसे देगी, किस तरह से इन लोगों को आगे लेके जाएगी? सो आपने प्लान बनाना है कि ये जो प्रॉपर्टीज़ हैं, ये जो सारे आपके जो महकमे हैं, ये सेल्फ सफिशिएंट हो सकें। वरना जो कह रहे हैं वो हमें पैसे दे दें और प्रॉपर्टीज़ हम रख लेते हैं, उनके लिए रोज़ाना सुबह आया करें, बैठा करें वहाँ। अच्छा, सऊदी अरब में जिस तरह से मैंने अर्ज़ किया, PMLN जो भी काम कम्प्लीट होता है ना, वो उनका वजीर खड़ा होकर कहता है असल में तो हमने ये पहले ही कर लिया था। तो आपने पहले कर लिया था तो नजर आना चाहिए था। और जो हमें इस सिलसिले में जो तफसीलात हैं, जिसकी तरफ आप स्पेसिफिक्स की बात कर रहे हैं कि इन्वेस्टमेंट करेंगे तो कहाँ पे करेंगे, हमें डेफर्ड पेमेंट्स देंगे तो कितनी देंगे, हमारा जो एक पैकेज देंगे तो वो जो है वो पैकेज कैसे देंगे, तो उसके लिए जैसे मैंने आज किया कि हाई लेवल कोऑर्डिनेशन कमेटी जो कि October 1st week में आ रही है, वो कमेटी मीटिंग्स होंगी, उसके बाद एक स्पेसिफिक फार्मूला जो है वो अनाउंस होगा। सर, इसी हवाले से इसके साथ पाकिस्तानी कौम के लिए बहुत अच्छी खबर है कि जो सऊदी अरब और दुबई के साथ हमारे स्टेट विजिट हुए। सर, इस वक्त हज़ारों की तादाद में अकामा ना होने की वजह से पाकिस्तानी सऊदी जेलों में
جی جو ویزا ریسٹرکشنز ہیں اس کے ساتھ میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ جیسے سعودی پاکستان سے جو عمرہ کی فیس ہے وہ 2000 ریال کر دی گئی ہے جو بہت زیادہ ہے. اس کے ساتھ جو پاکستان نے جو سعودی عرب کا بزنس مین ہے اس کے لیے $300 فیس کر دی ہے جو بہت زیادہ ہے. اس کے ساتھ جس طریقے سے آپ نے بتایا پرزنرز کی, یہ کمپریہنسو ایک جو وزیر خارجہ ہیں پاکستان کے شاہ محمود قریشی صاحب اور سعودی وزیر خارجہ ان کے درمیان اس کے اوپر بڑی کمپریہنسو گفتگو ہوئی ہے, اور اب ان تمام معاملات کو جو ہے وہ ایک ڈاکومنٹیشن کی شکل دی جا رہی ہے جو جلد ہی اکتوبر میں مجھے امید ہے کہ یہ باہر آ جائے. اچھا سر, پہلے تو یہ سوال ہے, آپ نے کہا کہ نواز شریف کے ساتھ کسی قسم کی ڈیل نہیں ہوئی کیونکہ یہ عدالت نے ابھی ان کی جو سزا ہے وہ معطل کی ہے, سسپینڈ کی ہے, ضمانت تو نہیں ہے. کیا مستقبل میں کسی قسم کی ڈیل مسلم لیگ یا جو نواز شریف ان کی فیملی میں سے کسی کے ساتھ امکان ہے؟ بعض وقت ایسا ہوتا ہے کہ دعوے کیے جاتے ہیں ڈیل نہیں ہوئی, لیکن بعد میں خفیہ معاہدہ آ جاتا ہے 2-4 سال بعد کہ اس معاہدے کے تحت رہائی ہوئی اور ڈیل ہوئی. ایک تو یہ شعور دیجیے گا کہ کوئی ڈیل ہونے جا رہی ہے کیا یا ایسا خفیہ معاہدہ تو نہیں. دوسری, کل نواز شریف کے ساتھ جیل میں جیل سپرنٹ کے کمرے میں حنیف عباسی کی تصویر لکھی کہ وہ اس کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں, تو کیا مجرموں کو باقی مجرموں کو بھی ایسی سہولت موجود ہوگی کہ احتساب کے نام پہ اندر ڈالا گیا اور مجرم ایک کمرے میں آ کے جیل سپرنٹ کے کمرے میں آ کے بیٹھ کے سزا یافتہ مجرم اپنے کمرے سے بیٹھ کے تصویر بنا رہے ہیں اور وہ تصویر میڈیا میں ریلیز ہوئی؟ جو آپ نے بالکل درست بات کی ہے, جیسے وہ کہتے ہیں سم آر مور ایکولز دین ادرس, سو لگتا یہی ہے کہ یہاں پہ جو اگر آپ کے پاس پیسے ہیں تو پھر آپ جیلیں بھی آپ کی اپنی ہیں, پھر جو ہے وہ باقی جو جسٹس سسٹم ہے اس پہ بھی آپ انفلوئنس جو ہے وہ کر سکتے ہیں. میرا خیال ہے چیف منسٹر پنجاب جو ہیں انہوں نے بھی یہ تصویر دیکھی ہوگی, اور چیف منسٹر پنجاب سے مجھے امید ہے کہ وہ اس کے اوپر فوری ایکشن جو ہے وہ لیں گے, اور جس طریقے سے رولز کی وائلیشن ہوئی ہے اس پہ پنجاب حکومت جو ہے اس کا فرض ہے کہ وہ اس کو ادا کرے. دوسری بات یہ ہے جو آپ نے ڈیل کی بات کی, پہلی بات تو یہ ہے کہ ڈیل یا تو پاکستان کے لوگوں کے ساتھ کر لیں یا پھر ان کے ساتھ کر لیں. اگر پاکستان کے لوگوں کے ساتھ جس کی ڈیل ہے پھر اس کی ڈیل ان سے تو نہیں ہو سکتی. جس کرمنل طریقے سے اس ملک کو شریف گورنمنٹ نے چلایا ہے, مجھے تو یہاں پہ ابھی آپ بات کر رہے تھے ریڈیو پاکستان کی, جب ہم نے گاڑیاں ابھی بیچی ہیں 61 گاڑیاں جو ہیں وہ گئی ہیں پرائم منسٹر ہاؤس کی, 20 کروڑ روپے کی بکی ہیں. ابھی جو سیکنڈ فیز ہے اس کی جو پروٹیکٹڈ کارز ہیں جو مہنگی کارز ہیں 33 کاریں وہ اگلے ہفتے میں وہ آنی ہیں. آپ دیکھیے اس ملک میں جس کے پاس پینے کا پانی نہیں ہے, برے حالات ہیں, 1 ارب روپے کی گاڑیاں خریدی, 33 گاڑیاں, 98 کروڑ روپے کی ٹو بی پریسائز, 98 کروڑ روپے کی گاڑیاں خریدی ہیں, اور پھر 35 کروڑ روپیہ ان کے اوپر لگ گیا ہے ان کی مینٹیننس کے اوپر. 18 کروڑ روپے کی ایک گاڑی ہے میبیک مرسیڈیز کی, اور ایک دوسری جو ہے وہ 16 کروڑ روپے کی گاڑی ہے, اور کہہ رہے ہیں کہ نہیں یہ جناب ریڈ زون ہے, یہ وزیر اعظم ہاؤس ہے, لوگوں کو ہمارے ایون میڈیا کے بڑے جو بڑے بڑے ہمارے اینکر ہیں اس پہ دکھ نہیں جا رہا کہ گورنر ہاؤس میں گندے میلے کچیلے غریب لوگ کدھر گھس گئے؟ او جی گورنر ہاؤس تباہ کر دیا جی, وہاں پہ ڈھیر لگ گئے جناب, یہی تکلیف نہیں ختم ہو رہی. اور یہ جو پیپلز پارٹی کی ہماری بہن ہے ڈاکٹر نفیسہ شاہ غریبوں کی بات کرتے ہیں اور اس پہ دکھ نہیں ختم ہو رہا کہ وزیر اعظم ہاؤس میں کیوں کوئی غریب آدمی جناب انٹر ہو جائے گا؟ گورنر ہاؤس میں کیا ہو گیا ہے؟ ظلم ہو گیا ہے جی, عام آدمی جو ہے وہ گورنر ہاؤس چلا گیا ہے, تو گورنر ہاؤس کی تو شان ہی ختم ہو گئی ہے. دیکھ لیا لوگوں نے, بچوں نے اندر جا کے مرے پڑے ہیں, سمجھ نہیں آ رہی بھائی کیا ہو گیا ہے, اندر کوڑا چلا گیا ہے, صاف ہو جائے گا. اگلی دفعہ لوگوں کو کہیں کہ جناب مہربانی کریں ساتھ اپنے باسکٹس لے کے جائیں یا باسکٹس لگائیں. گورنر صاحب کو بھی جو ہے وہ پرائم منسٹر صاحب یہی کہہ رہے تھے کہ وہاں پہ آپ ارینج کر دیں جو کوڑا لوگ لے کے جاتے ہیں اس میں چلے جائیں. باری وہ غریب لوگوں کی بات کر دو کہ وہ پیدا ہو گئے ہیں بےچارے یہاں پر, ہمارے جو وہاں پہ برمیز جو ہمارے یہاں پہ آ گئے, بنگالیز بہاریز یا افغانی بچے جو یہاں پہ 30-30 سال سے جن کے پوتے بھی یہاں پہ ہو گئے ہیں ان کی بات کر دو, غش پڑ جاتے ہیں. پتہ نہیں کیا یہ لوگ ہیں, ایک ہر آدمی کہتا ہے کہ جو مجھے ووٹ نہیں دے رہا اس کو اٹھا کے سمندر میں پھینک دو. نہ جو ہے وہ پیپلز پارٹی والوں کو تو میں کہوں گا کہ فیصلہ کریں کہ آپ لبرل پارٹی ہیں یا ایتھنک پارٹی ہیں,
جو ہی بات آتی ہے روز بدل جاتے ہیں. غریب گورنر ہاؤس نہ جائے وہاں پہ بڑا جناب اپنا گورنر ہاؤس کی شان میں فرق آ جاتا ہے. پرائم منسٹر ہاؤس جو ہے اس کو یونیورسٹی بنانے سے جناب ریڈ زون پہ پتہ نہیں کو قیامت آ جائے گی. ریڈ زونز کیا ہوتے ہیں؟ کوئی کسی مہذب ملکوں میں ریڈ زون سنے آپ نے؟ ریڈ زون تو ختم کرنے چاہیے. دیواریں بنی ہوئی ہیں جی او آر میں ارد گرد جناب بیٹھے ہوئے ہیں سارے افسران بیٹھے ہوئے ہیں, کسی کو پرواہ نہیں باہر کیا ہو رہا ہے. اگر ہم نے اس طرح سے ہی چلنا ہے پچھلے ریڈ زونز رکھ کے ہی چلنا ہے کہ جناب وہ پرائم منسٹر ہاؤس کو اور باقی جو وہاں پہ ہے افسران یا بڑے بڑے صاحبان بیٹھے ہوئے ہیں ان تک کوئی عام آدمی نہ پہنچ سکے. ہم نے تو بیوروکریسی کو بھی زور لگا رہے ہیں کہ باہر یہ چپڑاسی وغیرہ بٹھانے بند کریں اور ہر ایک کو جو ہے وہ خود جو ہے وہ ملا کریں. منسٹرز کو بھی جہاں تک ہے وہ ان کو کہا ہے کہ آپ جو ہے وہ کوشش کریں ملا کریں. تو اوپننیس کی پالیسی لائیں گے. پرائم منسٹر عمران خان تو بالکل اس کے قائل نہیں ہیں اور وہ تو سمجھتے ہیں کہ جو VVIP کلچرز ہیں ان کو ختم کرنا چاہیے اور اس کو آگے لے کے چلنا چاہیے. پریکٹیکلی پرابلمز آ رہی ہیں, کافی جگہوں کے اوپر مسائل آتے ہیں لیکن کوئی قیامت نہیں آ جاتی تھی کہ ریڈ زون کے میں یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا. پہلی بات تو یہ ہے کہ نظر ثانی کی جو اپیل ہے ہم حکومت میں ہیں, ایز اے پولیٹیکل پارٹی کے طور کے اوپر تو اب ہم ایکشن جو ہے وہ نہیں لے سکتے لیکن گورنمنٹ کے طور کے اوپر ہم نے جو بھی ایکشن جو ہے وہ لے سکتے ہیں. اور پھر نیب جو ہے اس وقت نیب کے اوپر بھی ہم نے ریفارم کے لیے جو ہے وہ ٹاسک فورس بنا دی ہوئی ہے کیونکہ ایک ڈسکنیکٹ چل رہا ہے. ابھی سمجھ نہیں آ رہا ہے کہ نیب کی جو پروسیکیوشن ہے اس میں اگر خامیاں ہیں تو ہم اس کو کیا اس میں ان کی مدد کر سکتے ہیں کیونکہ وہ ایک انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے, اس میں ہم کو زیادہ مداخلت کر نہیں سکتے. ان کے جو چیئرمین صاحب ہیں انہوں نے بہت زبردست کام کیا ہے, ان کی پروسیکیوشن نے بہت زبردست کام کیا ہے گزشتہ کچھ عرصے میں. تو ہم یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ ان کو ہم ڈسکریڈٹ بھی نہیں کر سکتے ایک مقدمے کی وجہ سے. ظاہر ہے کہ انہوں نے بہت ایفرٹ کی ہے اور جو بھی معلومات ہوئے ہیں لیکن ان شاء اللہ تعالیٰ ہم اس کے اوپر جو بھی اس وقت خامی ہے نواز شریف صاحب کے مقدمے میں اس کو جو ہے وہ خرچ کریں گے. اور جس طرح سے میں نے عرض کیا کہ ان شاء اللہ ہم یہ انشور کریں گے کہ وہ ملک سے باہر نہ جائیں اور جو 3,000-4,000 ملک سے باہر ہیں وہ ملک میں واپس آئیں, تو انشاءاللہ انشور کریں گے. دوسرے سوال کا جو جواب ہے جو کوالیشن فورسز کے بارے میں اس کے اوپر ہماری پالیسی پہلے ہی بالکل واضح ہے. جی چین کو اعتماد میں لیا گیا ہے. دیکھیں جو بھی معاہدے ہیں ہماری نظر میں وہ اوپن معاہدے ہوں گے. نہ عمران خان صاحب کے کئی بزنسز ہیں جن کو انہوں نے جو ہے وہ کوئی کہہ لیں کہ بڑھانا چڑھانا ہے, نہ ہی پی ٹی آئی میں وہ کسی اور کو اجازت دیں گے یہ سب کچھ کرنے کی. تو عمران خان کی گورنمنٹ تو انشاءاللہ ایک ٹرانسپیرنٹ گورنمنٹ ہوگی اور اس کے اوپر کسی کو کوئی بھام نہیں ہے. آپ نے بات کی ہے کہ افغانستان کے حوالے سے پرائم منسٹر نے نیا نیریٹو یا بیان لیا ان کے ساتھ شریک کیا, کائنڈلی بتائیے کیا پاکستان کا یا وزیراعظم کا کیا نیا بیان لیا, کیونکہ سعودی عرب کے ساتھ تھوڑا سا وہ جب افغانستان میں ابھی ریسنٹلی ایک جو ہوا ہے لیکن وہاں جو کانفرنس ہوئی جو علماء کی جی جی اس میں ہمارے علماء کوئی بھی آ رہے نہیں, صرف نیوزیلینڈ کونسل کے چیئرمین میں. حالانکہ جب مئی میں ہوا تھا اس میں انڈونیشیا میں اس میں ہمارے 15 علماء تمام مسئلے کے گئے, تو تھوڑا سا وہاں پر ایک کنفیوجنسی بھی ہے ہمارے حوالے سے, وہ خوش بھی شاید نہیں تھے. تو کیا نیا نیریٹو ہے؟ اور آپ نے ابھی خود بات کی ہے وہ افغان جو نیشنل بات کی ہے, کچھ پیش رفت ہوئی ہے اس کے کراچی کے تقریر کے بعد اور اسمبلی میں تقریر کے بعد اس سلسلے کو کیسے آگے بڑھایا جائے گا؟ بالکل افغان ایشو کے ساتھ ہی میرا کوشچن ہے, بات سمجھ ایک تو یہ کہ افغان حکومت کی طرف سے جو اسٹیٹمنٹ آ رہی ہے وہ اس پہ خوش نہیں ہے. دوسرا جو بلوچستان حکومت بھی اور کے پی حکومت بھی وہ یہ وہ رکھتے ہیں کہ کیا اس پہ پہلے سے جو اسٹیٹمنٹ دینا چاہیے تھا یا ٹھیک منگے صاحب کوئی بھی خوش نہیں ہے. ہاں دیکھیں پہلی بات یہ ہے
جب تک تو ہم نے اپنی تمام پالیسی صرف بنانی ہے کہ مجھے ووٹ دے گا یا نہیں دے گا، اگر تو یہی کرائٹیریا ہے تو پھر تو کوئی خوش نہیں ہوگا ہم نے. لیکن جو عمران خان بات کر رہے ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے اسمبلی میں بھی پرائم منسٹر صاحب نے بات کی، انہوں نے کہا کہ خدا کے لیے آپ ان کو انسان سمجھیں، اب وہ لوگ یہاں پیدا ہو گئے ہیں، اب آپ کیا کر رہے ہیں؟ وہ ان کو ہمارے ہم ان کو آئی ڈی کارڈ نہیں دیتے، اس کا نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ وہ خیموں کی بستیوں خیموں میں رہتے ہیں، کوئی تعلیمی سہولت ان کے پاس نہیں ہے، کوئی صحت کی سہولت ان کے پاس نہیں ہے، معیشت میں ان کا کوئی کردار نہیں ہے، سیاست میں ان کا کوئی کردار نہیں ہے. تو ہم نے کیا کیا ہوا ہے؟ ہم نے ایک پاپولیشن کو جو یہاں پر ہے ان کو ہم نے بالکل قید و بند میں ڈال دیا، گیٹوائزڈ کر دیا. جب اب پھر وہ کیا کریں گے؟ جب وہ ایسے بچے جب نکلیں گے، اب وہ بھی جو وہاں پہ بچے جو ہیں، ظاہر ہے جس طرح پاکستان کی 64% آبادی جو ہے وہ 30 سال کے لگ بھگ ہے اور اس سے کم ہے، وہ بھی ینگسٹرز ہیں. وہ لوگ پھر جو نکلتے ہیں جن کو کوئی تعلیم کی سہولت نہیں ہے، کوئی معیشت. وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری پریس کانفرنس کر رہے ہیں اور پریفرنس کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ نواز شریف کا جیل آنا جانا لگا رہے گا، ان پر بہت کیسز ہیں، نہ ڈیل ہوگی نہ ڈھیل ہوگی، نواز شریف کو وہیں پہنچایا جائے گا جہاں کچھ دن پہلے تھے.